शैतान रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जाल हक़ व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूक़ा। रीड, रेजिस्ट, रिवाइव के थीम के तहत ये मेंबर्स मीट होने जा रही है, जो नवंबर 1, 2, 3 को गुलबर्गा में जो मेंबर्स मीट होने जा रही है, ये थीम के तहत हो रही है। इसके 3 पहलू है। एक है रीड, जैसे कि बात है कि इलाही हिदायत है, जैसे कुरान और हदीस है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, उसको समझना, उसको पढ़ना, ये एक रीड में आता है। उसके साथ साथ हमारी वसी तारीख़ है, उसको समझना, उसको पढ़ना, और दुनिया भर के अलग अलग ज़िंदगी जीने के नज़रियात है, दुनिया भर के अलग अलग मोमेंट्स है, उसको समझना, ये रीड का ये आता है। जैसे कि जितना पढ़ते हैं, विंस्टन चर्चिल कहते हैं, आप जितना पीछे तारीख़ में देखते हैं उतना आप फ्यूचर में देख सकते हैं। जितना हम समझते हैं, जितना हम जो माजी को समझते हैं, उससे हम मुस्तक़बिल को देख सकते हैं। ये रीड का हिस्सा आता है। उसके बाद जब हम पढ़ के समझते हैं, दुनिया को समझते हैं, उसके बाद आता है रेजिस्ट करना। हम देखते हैं दुनिया में कई सारे बातिल ताकतें हैं, बातिल क़ुव्वतें हैं जो पूरी दुनिया को ख़राब करने में लगी हुई है, मुस्लिम नौजवानों को ख़राब करने में लगी हुई है, तलबा के जहन को बदलने में लगी हुई है। उसको रेजिस्ट करना, वो बुरी ताकतों को रेजिस्ट करना। अलग अलग कैंपसेस में हम बुराइयां देखते हैं, हम हमारे नौजवानों में बुराइयां देखते हैं, और इन जनरल सोसाइटी में, मुआशरे में बुराइयां देखते हैं, और बातिल ताकतें देखते हैं जो मासूम जानों को हलाक करने के पे लगी हुई है। इन सब के ख़िलाफ़ रेजिस्ट करना, इन सब के ख़िलाफ़ रेजिस्टेंस बनना, वो रीड के बाद ये रेजिस्टेंस का हिस्सा आता है। उसके बाद एक नई मुस्तक़बिल, एक नए रोज़े रोशन का ख्वाब देखना, रोज़े रोशन के लिए तैयारी करना, एक नई दुनिया बनाना, वो रिवाइव आता है। इस थीम के तहत ये 3 दिन का मेंबर्स मीट प्रोग्राम हो रहा है, जिसमें कर्नाटका भर के करीब 600 मेंबर्स गुलबर्गा में आएंगे। मेंबर्स मीट का एक अहम पहलू होता है पब्लिक प्रोग्राम। 3 दिन का प्रोग्राम जो होता है वो ख़ास मेंबर्स के लिए होता है और कुछ एसोसिएट्स के लिए होता है, लेकिन उसके साथ हम एक ख़ास प्रोग्राम रखते हैं पब्लिक के लिए, जिसमें तलबा के साथ साथ अलग लोग भी आ सकते हैं, ख़वातीन भी आ सकते हैं, और मर्द बुज़ुर्ग हज़रात भी आ सकते हैं। ये प्रोग्राम 2 नवंबर को आने वाले हफ्ते को मुग़ल गार्डन फंक्शन हॉल में ठीक 7 बजे से शुरू होगा, जिसमें चीफ़ गेस्ट और स्पीकर्स हैं जनाब सैयद सादतुल्लाह हुसैनी साहब, जो अमीर जमात इस्लामी हिंद के कुल हिंद अमीर है। आपका खिताब आम रहेगा। इसके साथ साथ जनाब प्रियंक खरगे साहब ITBT मिनिस्टर गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका भी आएंगे, उनका भी खिताब रहेगा। उसके बाद जनाब S अमीनुल हसन साहब वाइस प्रेसिडेंट जमात इस्लामी हिंद, इसके साथ साथ ब्रदर ज़ीशान अकील सिद्दीकी स्टेट प्रेसिडेंट SIO कर्नाटका, और जनाब ज़ाकिर हुसैन साहब अमीर मुक़ामी जमात इस्लामी हिंद गुलबर्गा शिरकत रहेंगे। हम जैसा कि मीडिया वालों के थ्रू हम अपील करते हैं कि सभी को, जो भी नाज़रीन हैं हमारे, कि आप कसीर तादाद में इस पब्लिक प्रोग्राम में आइए। ख़ास तौर पे ख़वातीन का भी इंतज़ाम किया गया है। ख़वातीन से भी गुजारिश की जाती है कि आप इस पब्लिक प्रोग्राम में शिरकत फरमाएँ। और जिस मेंबर्स मीट के टॉपिक के तहत मैं आपको बताया था, इससे इस्तेफ़ादा हासिल करें। एक रोज़े रोशन, एक रोशन मुस्तक़बिल का ख्वाब देखने की गुंजाइश हमें मौका मिलेगा इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप लोगों का शुक्रगुज़ार हूँ, आप इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में आए। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद ये है कि आने वाली नवंबर 1, 2, 3 को स्टेट मेंबर्स मीट होने वाला है SIO कर्नाटका, और 2 नवंबर को पब्लिक प्रोग्राम होने वाला है, जिसके लिए इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में अमीर मुक़ामी जमात इस्लामी हिंद गुलबर्गा रहेंगे, और सिटी प्रेसिडेंट SIO गुलबर्गा सुफियान ज़ैन रहेंगे, और सिराज शाहना जोनल एडवाइजरी काउंसिल SIO कर्नाटका, और सिटी सेक्रेटरी मोहम्मद मुबशिर रहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह लास्ट 42 साल से जो है 42 ईयर्स से स्टूडेंट इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इंडिया जो है तलबा की रहनुमाई के लिए काम कर रही है, तलबा की बहबूदी के लिए काम कर रही है। जब तंजीम हमारी बनी थी तब हमारा एक मकसद था, जिसको हम लोग अब तक पकड़ के चल रहे हैं, और आगे इसको जो है ना लेके चलने का इरादा है। हम जो मकसद लेके उठे थे, हमारा मकसद है कि हम लोग तलबा और नौजवानों को समाज की तश्कील के लिए तैयार करें इलाही हिदायत के मुताबिक। अल्हम्दुलिल्लाह वो काम हम लोग करते आए हैं, इंशाअल्लाह आगे भी करते रहेंगे। ये जो तंजीम हमारी जो चल रही है, उसकी बहुत सारी कड़ियाँ होती हैं, बहुत सारे प्रोग्राम्स होते हैं। उसमें से एक अहम प्रोग्राम जो है हमारा 2 साल में एक बार मेंबर्स मीट होती है। मेंबर्स मीट में ऐसा होता है कि हम लोग सारे स्टेट के मेंबर्स को एक जगह जमा करते हैं, उनकी ट्रेनिंग होती है, स्पिरिचुअल ट्रेनिंग होती है, उनकी इंटेलेक्चुअल ट्रेनिंग होती है। ये पर्पज़ के लिए हम लोग 3 दिन का जो है एक मेंबर्स मीट ऑर्गेनाइज़ करते हैं हर 2 साल में।
تو یہ ممبرس میٹ میں ایک تو جیسے میں بتایا ٹریننگ ہوتی ہے، ساتھ میں ایک امپورٹنٹ کڑی ممبرس میٹ کی یہ ہوتی ہے کہ ممبرس میٹ میں جو ہے ہم لوگ ہماری نیکسٹ میقات کے لیے، نیکسٹ 2 سال کے لیے جو ہے ہم لوگ ایڈوائزری کونسل کو ہم لوگ چنتے ہیں. اس کے اندر ایک الیکشن ہوتا ہے، اس کے اندر جو ہے اسٹیٹ کرناٹکا اسٹیٹ کی جو ہے زونل ایڈوائزری باڈی کو ہم لوگ چنتے ہیں. یہ ایک ہمارا مقصد ہے ممبرس میٹ آرگنائز کرنے کا. اس کے اندر جو ہے ملٹیپل پروگرامز رہیں گے. ایک پبلک پروگرام ہوتا ہے جہاں پہ بھی ہم لوگ ممبرس میٹ کرتے ہیں، وہاں پر ایک دن کے لیے ہم لوگ پبلک پروگرام کرتے ہیں تاکہ ہمارے ممبرس کے علاوہ سٹی کے جو دیگر عوام ہیں وہ لوگ بھی جو ہے نا، جو باہر سے اسپیکرس آ رہے ہیں ان سے مستفیض ہو. اور یہ ممبرس میٹ کی خاصیت یہ ہوتی ہے کہ سارے اسٹیٹس سے اور آل اوور انڈیا سے جو ہے الگ الگ جگہ سے جو ہے اسپیکرس آتے ہیں جن کے علم سے جو ہے نا ہم لوگ مستفیض ہونے کا موقع مل سکتا ہے. یہ اس بار کی جو ممبرس میٹ ہے ہماری، الحمدللہ بہت سالوں کے بعد جو ہے گلبرگہ کو پھر سے موقع ملا ہے کہ ہم لوگ گلبرگہ میں ممبرس میٹ آرگنائز کریں. تو الحمدللہ یہ موقع ہم لوگوں کو ملا ہے، تو ہم لوگ انشاءاللہ اس کو بھرپور طریقے سے ایک بہترین انداز میں جو ہے نا فلفل کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. یہ ممبرس میٹ گلبرگہ کی ممبرس میٹ کے جو ڈیٹیلس ہے انشاءاللہ آپ کے سامنے پریزنٹیشن پیش کریں. السلام علی رسول الکریم. میں ذاکر حسین، امیر مقامی جماعت اسلامی گلبرگہ. آج کی یہ پریس میٹ اس لیے بلائی گئی ہے کہ اسٹوڈنٹس اسلامک آرگنائزیشن کی جانب سے ایک کانفرنس رکھی جا رہی ہے 3 دن کی. یہ اسٹوڈنٹس اسلامی آرگنائزیشن 40-42 سال پہلے اس کو وجود میں لایا گیا تھا، بنایا گیا تھا. جماعت اسلامی ہند کی ایک جو ہے نا اس سرپرستی میں یہ کام کرتی ہے. اس کو بنانے کا مقصد جیسا کہ بتایا گیا کہ طلباء اور نوجوانوں میں اچھے کیریکٹر پیدا کرنا، اچھے اخلاق اور کردار پیدا کرنا. نوجوان جو ہمارے ملک کا ایک بہت بڑا حصہ ہیں، اور نوجوان ہی حالات کو بدل سکتے ہیں، انسانوں کے جو ہے نا حالات کو بدل سکتے ہیں، اور نوجوانوں کے اندر اچھے کیریکٹر، اچھے کردار پیدا کر سکتے ہیں. آپ دیکھیں کہ نوجوان آج کل دنیا کے اندر یا ملک کے اندر بہت ساری غلط سلط حرکتوں میں پڑے ہوئے ہیں، برائیوں کے اندر پڑے ہوئے ہیں، نشہوار چیزوں کے اندر پڑے ہوئے ہیں. بھنگ اور چرس اور جو ہے نا شراب اور کباب، بہت سارے جو ہے نا جو غلط سلط جو بیماریاں ہیں، ان بیماریوں کے اندر، ان برائیوں کے اندر جو ہے نا پڑے ہوئے ہیں. تو یہ اسٹوڈنٹ اسلامک آرگنائزیشن جو ایسی تنظیم ہے جو ان برائیوں کو جو ہے نا دور کرتی ہے. ان برائیوں کو بچے جو اس غلط برائیاں جو ہے نا عادات میں پڑے ہوئے ہیں ان کو جو ہے نا روکنے کی کوشش کرتی ہے، روکتی ہے، اور ایک اچھا ماحول پیدا کرنے کی کوشش کرتی ہے. جو ملک کے اندر جو ہے نا یعنی نفرت کے بازار جو گرم ہوتا رہتا ہے، اس نفرت کے بازار کو بھی جو ہے نا ٹھنڈا کرنے کی کوشش کرتی ہے. نفرت کے باتوں کو جو ہے نا محبت میں بدلنے کی بھی کوشش کرتی ہے. تمام جو ہے نا ذات برادریوں، ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، جتنے بھی جو ہے نا وہ ملک کے اندر ذاتیں برادریاں ہیں، اور جو ہے نا ان کے ساتھ اچھے دوستانہ تعلقات بھی رکھتی ہے، اور ان کو صحیح رخ پر، اس ملک کو جو ہے نا صحیح رخ پر لے جانے کے لیے کوشش کرتی ہے. تو یہ تنظیم جو ہے نا جو 40 سال سے یہ کام کر رہی ہے ملک کے اندر، اور اسلام کے پیغام کو بھی جو ہے نا لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کرتی ہے. جو غلط فہمی ہے اسلام اور مسلمانوں کے تعلق سے برادران وطن کے اندر، اس غلط فہمی کو بھی دور کرنے کی کوشش کرتی ہے یہ تنظیم. تو یہ اس کے انتخابات ہر 2 سال میں ایک مرتبہ ہوتے رہتے ہیں. تو وہ گلبرگہ شہر کے اندر یہ انتخابات ہو رہے ہیں. اس میں جو ہے نا وہ اپنے اپنے ذمہ داروں کو سلیکٹ کریں گے، اپنے اپنے جو ہے نا لیڈروں کو جو ہے نا سلیکٹ کریں گے، اور انشاءاللہ اس کی ڈکلیریشن آئندہ چند ہفتوں کے اندر وہ آپ کو ملک کے اندر جو ہے نا بتائیں گے کہ یہ کون کون جو ہے نا یہاں کے صدر اور صدر حلقہ اور صدر تنظیم کون کون سلیکٹ ہوئے. یہ ساری چیزیں جو ہے نا سلیکشن بھی ہوگا. تو یہ 3 دن کا یہ پروگرام 1، 2 اور 3 نومبر کو یہ پروگرام جو ہے نا یہاں گلبرگہ شہر میں مغل فنکشن ہال میں ان کے انتخابات ہو رہے ہیں. تو اس کے ساتھ ساتھ ایک جو خطاب عام شہر گلبرگہ کے
جو ہے نا ناظرین کے لیے، شہر گلبرگہ کے ذمہ داروں کے لیے، مسلمانوں کے لیے کہ بھئی امیر جماعت اسلامی ہند سید سعادت اللہ حسینی صاحب اور نائب امیر جماعت اسلامی ہند سید یس امین الحسن صاحب جو ہے نا یہاں تشریف لا رہے ہیں، اور پھر یہاں کے جو منسٹر ہیں پرینک کھرگے صاحب وہ بھی انشاءاللہ اس پروگرام میں تشریف لائیں گے۔ 2 تاریخ کو وہ خطاب عام ہے مغل فنکشن ہال میں۔ تو ہم عوام سے اپیل کرتے ہیں، مرد خواتین سے اپیل کرتے ہیں کہ اس پروگرام میں جو ہے نا آپ سب تشریف لائیں، اور جو باتیں جو ہے نا امیر جماعت، نائب امیر جماعت اور پرینک کھرگے صاحب سے جو پیش کریں گے ان کے وہ سماعت کریں گے، تاکہ جو ہے نا آج کل کے حالات پر یہ خطاب ہوگا کہ ملک کے حالات کیسے ہیں، کیا کرنا چاہیے آپ کو ملک کی ترقی کے لیے، دیش کی ترقی کے لیے کیا کرنا چاہیے۔ یہ ساری چیزیں جو ہے نا انشاءاللہ آپ کے سامنے امیر جماعت، نائب امیر جماعت رکھیں گے۔ میں امید کرتا ہوں یہاں کے مردوں اور خواتین سے کہ جو ہے نا آئیں یہاں مغل فنکشن ہال کو 2 تاریخ کے شام میں 7 بجے اور سماعت فرمائیں۔ میں ہمارے یسا کے جو اسٹوڈنٹس، جو ممبران وغیرہ ہیں، جو بھی آ رہے ہیں، تقریباً 600-700 کی تعداد میں شہر گلبرگہ میں جمع ہو رہے ہیں، اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس جو ہے نا کانفرنس کو کامیابی عطا فرمائے، اور جو ہے نا یہاں کے حالات کو بدلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔